سردیوں میں کھانسی بہت شدید ہوتی ہے، بہت زیادہ ہوتی ہے، اور ہر شخص اس میں مبتلا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، کھانسی کے لیے سب سے پہلی بات، لمبا سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو۔ اور آج الحمدللہ ثم الحمدللہ پوری دنیا میں صرف اس لمبے سجدے سے کئی لاکھ لوگ مستفید ہو چکے ہیں۔ کئیوں کے ایسے ایسے مسائل لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب الحمدللہ صرف سجدہ کرنے سے ہمارے کتنے کتنے سال پرانے امراض صرف سجدہ کرنے سے ٹھیک ہو گئے۔ میرے بھائیوں، لمبا سجدہ کرو۔ آج ہمارے ہاں اس سجدے کا رواج ختم ہو گیا جس کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ کیا فرماتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا لمبا سجدہ کرتے تھے، اتنا لمبا سجدہ کرتے تھے، اتنا لمبا سجدہ کرتے تھے، میں ڈر جاتی تھی اور میں ان کو ٹٹولتی تھی۔ آپ جنبش کرتے تھے تو پھر مجھے تسلی ہوتی تھی، نہیں تو میں ڈر جاتی تھی کہیں آپ کی روح پرواز تو نہیں کر گئی۔ میرے بھائیوں، آج وہ لمبے سجدوں کا رواج، وہ لمبے قیام اس کا رواج، وہ لمبے لمبے رکوع اس کا رواج ہم میں سے نکل گیا۔ تو یہ لمبا سجدہ کرنا میرے بھائیوں بہترین علاج ہے، بہترین علاج ہے۔ اور اس کے ساتھ 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا لو، 3 توریاں لہسن کی لو، 3 انچ کی 3 ڈنڈیاں دال چینی کی لو، 2 کپ پانی میں ڈال کے اس کو اچھی طرح پکاؤ۔ اس میں تھوڑا سا گڑ ملا لو۔ جب یہ 2 کپ 1 کپ رہ جائے میرے بھائیوں، اس کا کہوا پیو، بہترین علاج ہے کھانسی کا۔ اس کے ساتھ 1 چمچ شہد لو، اس میں 5 ثابت الائچیاں لے کے، کالی مرچ لے کے اس کو پیس کے پاؤڈر بنا لو۔ بلیک پیپر، کالی مرچ، اس کا پاؤڈر بنا لو، وہ شہد میں ڈال دو۔ 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا لو، اس کا رس نکال لو، اس کو مکس کر لو، اور مکس کر کے اپنی انگلی سے اس کو چاٹتے جاؤ، لک کرو، بہترین علاج ہے۔